बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। लाखों करोड़ों दुरूदो सलाम मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आले मोहम्मद पर। मैं हूं उमर दराज गोंदन। ये जो ऑडियोज आ रही हैं, ये जो चीफ जस्टिस का नाम है, ये जो इस्तीफा मांगा जा रहा है, ये सब ऐसा ही नहीं है, कोई वजह है। उसकी वजह क्या है? ये वजह वैसी ही है, चीफ जस्टिस नहीं मान रहे, मैनेज नहीं हो रहे, मर्जी का फैसला नहीं दे रहे, तो फिर ये सब कुछ किया जा रहा है। लेकिन आज इमरान खान ने नई बात कर दी है। आप जानते हैं कि इस वक्त हुकूमत की तरफ से बातचीत की कोशिशें हैं और अदालत ने टू दी पॉइंट बताया हुआ है कि आप 27 तारीख को हुकूमत पैसे ट्रांसफर करेगी और 27 तारीख को एक बार फिर समाअत होगी। अब 26 तारीख तक इन्होंने अदालत से वादा किया हुआ है कि 26 को हमारा भी इजलास है और 26 को हमारा पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के साथ मुज़ाकरात वाला राब्ता भी हुआ है। अब खबरें ये आई, अयाज सादिक हो गए, ख्वाजा साद रफीक हो गए, दीगर जो लोग हैं और कमर जमान कायरा, उन्होंने बताया जनाब कि हमारा राब्ता हुआ है। और आज फवाद चौधरी से राब्ते की खबर थी, उस दिन कहा गया जी हमारा असद कैसर से राब्ता हुआ है। एक तो इमरान खान ने वाज़ेह अंदाज में बताया कि उन्होंने असद कैसर को हुकूमत के साथ बातचीत करने का कोई मैंडेट नहीं दिया हुआ। इसका मतलब यह है कि वो जो 26 तारीख वाली मुलाकात की हमें बात बताई गई थी कि तय हो गई है, वो भी हवा के अंदर है। दूसरी तरफ अब खबर यह आई है कि हुकूमत के अंदर भी शदीद इख्तलाफात हैं। और शदीद इख्तलाफात क्या है? पहले हमने फजलुर रहमान की पार्टी का सुना, अब खबरें यह हैं कि जेयूआई के मुतालिक भी खबर यह थी कि उसके पीछे भी नवाज शरीफ ग्रुप है। अब नून लीग का भी वो ग्रुप जो नवाज शरीफ ग्रुप है वो भी मुखालफत कर रहे हैं। इवन अब काफ लीग ने भी तहरीक इंसाफ के साथ मुज़ाकरात की शदीद मुखालफत कर दी है। वो शदीद मुखालफत भला क्यों है? सबकी दुकानें बंद हो जाएंगी, तो इसलिए जरूरी यह है कि ये मुज़ाकरात ना किए जाएं। लेकिन असल जो ब्रेक थ्रू है, मैं आपको वो बताना चाहता हूं। वो ब्रेक थ्रू क्या है? आप जानते हैं कि चीफ जस्टिस ने और उसके अलावा सिराजुल हक ने बात की थी जुलाई के इंतखाबात की, और जुलाई में ही बड़ी ईद है। खबरें ये थी कि कटाई के बाद और उसके बाद जो बड़ी ईद गुजर जाए तो उसके बाद इलेक्शन करवा लिए जाए। अब जुलाई वाली जो मामला है उसके ऊपर इमरान खान ने आज बाकायदा उसकी तस्दीक कर दी है और इमरान खान ने बताया है कि इनके पास ये चंद रोज हैं और अगर ये मई के महीने में कौमी असेंबली तहलील कर दे तो कौमी असेंबली तहलील का मतलब यह है कि उसके साथ ही अगले मुज़ाकरात या बातचीत हो सकती है। उन्होंने कहा ये असेंबली तहलील करें इस महीने में और उसके बाद जो बाकी मुज़ाकरात हैं वो हो जाएंगे और जुलाई के अंदर जो है वो फिर आम इंतखाबात भी हो जाएंगे। और फिलहाल उन्होंने कहा कि ताहाल पीडीएम की जानिब से उनकी जमात तहरीक इंसाफ से कोई राब्ता नहीं किया गया, ये कैटेगोरिकली बात की है। और उन्होंने कहा कि मैंने बातचीत के लिए शाह महमूद कुरैशी को नामजद किया था और शाह महमूद कुरैशी से अभी तक कोई राब्ता नहीं किया गया। और साथ ही इमरान खान ने इनका वो टैक्टिक भी पकड़ लिया है जिस टैक्टिक की बुनियाद के ऊपर ये सारा खेल खेलना चाहते हैं। इमरान खान ने कहा कि मुझे खौफ है कि मुज़ाकरात को इलेक्शन में ताखीर के हरबे के तौर पर इस्तेमाल करेंगे। हम इस चीज पे डटे हुए हैं कि पंजाब का इलेक्शन 14 मई से आगे नहीं जाएगा। उन्होंने कहा हमने इनको कहा है कि अगर आपके पास कोई पूरे मुल्क में इलेक्शन की कोई तजवीज है तो हम कर देते हैं। और उनका वजीर आज़म कौमी असेंबली तहलील कर दें तो पूरे मुल्क में जुलाई में इलेक्शन हो सकते हैं, लेकिन उसके लिए शर्त यह है कि अगर मई में ये अपनी हुकूमत गिरा दें तो ही हम इनके साथ बैठ के बात कर सकते हैं। तो जुलाई का ऐलान है, ये वही ऐलान है जो चीफ जस्टिस ने कहा, ये वही ऐलान है जो सिराजुल हक ने कहा। अब इमरान खान ने भी बता दिया है कि भाई जुलाई के महीने में, उसकी वजह क्या है? जुलाई का मतलब यह है कि आप एक महीना कौमी असेंबली पहले तहलील कर देंगे, अपना कौमी असेंबली आप 3 महीने पहले तहलील कर देंगे और बुनियादी तौर पर जुलाई के अंदर टेन्योर पूरा होना है अगस्त के अंदर, तो उस आपका नया मैंडेट जो आ जाएगा। इससे अब आपको अंदाजा हो जाएगा कि हुकूमत कितनी सीरियस है। हुकूमत की सीरियसनेस का अंदाजा लगाइए कि खुर्रम दस्तगीर साहब वजीर हैं इस हुकूमत के, वो कहते हैं जी इलेक्शन की तारीख का तयन अदालत के जरिए नहीं हो सकता। अब अदालत के जरिए नहीं हो सकता तो फिर आप कर दें, फिर मुस्लिम लीग नून कर दे, फिर आपका गवर्नर पंजाब में कर देता, आपने नहीं किया। वजह क्या है? आप इलेक्शन से भागते हैं, आप ताखीरी हरबे इस्तेमाल कर रहे हैं, उसके अलावा कोई वजह हमें इस वक्त नजर नहीं आ रही। अच्छा, उसके बाद मैं आपको एक और बात बता देता हूं कि सिराजुल हक जो है उनका राब्ता कल हुआ था शहबाज शरीफ के साथ, आज हुआ परवेज इलाही के साथ। अब खबर यह आई है कि एक बार फिर चौधरी शुजात हुसैन से उनका राब्ता हुआ है और इस राब्ते के अंदर उन्होंने वही बातें जो कमोबेश पुरानी हैं वो की हैं और उन बातों के अंदर
انہوں نے سارا کچھ وہ کیا ہے. مطلب ایک ساتھ الیکشن اور ایک ساتھ الیکشن. جماعت اسلامی جب ایک ساتھ الیکشن کا کہتی ہے تو اس کا مطلب ہوتا ہے قومی اسمبلی, سندھ اسمبلی اور بلوچستان اسمبلی تحلیل کی جائے اور ایک ساتھ الیکشن کروا لی جائے. وہ یہ نہیں کہتے کہ الیکشن تاخیر کا شکار ہو جائے. یہ بالکل بھی, میں نے ان سے چونکہ میری ملاقات ہوئی تھی تو میں اس لیے یہ بات آپ کو بتاتا ہوں. اب اگلی بات کی طرف چلتے ہیں. عمران خان جب یہ کہتے ہیں کہ ہم اس حکومت کو بھاگنے نہیں دیں گے, تو ان جو ججز ہیں, ان ججز کے حوالے سے بڑا ایک دلچسپ میں لطیفہ آپ کو سنانا چاہتا ہوں, پھر میں وہ مریم نواز والی بات بتاتا ہوں. کہ اب دیکھیں مریم نواز, جو نواز شریف ہیں, ان سے پوچھا جاتا ہے کہ آپ بتائیں آپ کے بیٹوں کا جواب حسن اور حسین نواز کا. وہ کہتے ہیں نہیں میں جواب نہیں دے سکتا, میرے بچے جو ہیں خود مختار ہیں اور وہ برطانیہ کے شہری ہیں, ان کے اوپر پاکستان کا قانون نافذ نہیں ہوتا. مریم بی بی سے کہا جاتا ہے, کہتی ہے میرے بھائی حسن اور حسین کے اوپر پاکستان کا قانون نافذ نہیں ہوتا. بالکل ٹھیک ہے. پھر ان سے ان کے شوہر کی بات کی جائے تو وہ کہتی ہے میرے شوہر کی اپنی خیالات ہیں تو ہم ان کے لیے جواب دیں. بالکل ٹھیک ہے. پھر پاکستان کے سپریم کورٹ کے جج جنہوں نے مستقبل میں چیف جسٹس بننا ہے, ان کی اہلیہ کے کچھ رولا پڑ جاتا ہے ان کی کوئی جائیدادوں کا, تو کہتے ہیں میری بیوی انڈیپینڈنٹ ہے, میرے بچے انڈیپینڈنٹ ہیں, تو میں ان کے لیے جواب دے نہیں ہوں, یہ بات جائز ہے. لیکن ان سب باتوں کے باوجود پاکستان کے جو چیف جسٹس عمر عطا بندیال ہیں, وہ بچوں کو بھی چھوڑ دیں, وہ بیوی کو بھی چھوڑ دیں, وہ آگے جو ساس ہے وہ ساس کی نجی گفتگو, یہ بھی نہیں ہے کہ کوئی جلسے میں تقریر کر دی ہے, کوئی انٹرویو دے دیا, نہیں بالکل بھی نہیں. جیسے گھر میں مثال کے طور کے اوپر ایک گورنمنٹ آفیسر ہو تو کیا اس کے گھر والے سیاسی گفتگو نہیں کرتے؟ یہ ہر کسی کا رائٹ ہے. یعنی میں اگر آپ کو بیٹھ کے کہوں کہ میرا کسی سیاسی جماعت سے تعلق نہیں ہے, تو کیا میرے گھر والوں کی کوئی سیاسی رائے نہیں ہو سکتی؟ اگر وہ سیاسی رائے ہو تو کیا آپ یہ سمجھیں گے کہ میں اس پارٹی کی طرف ہوں؟ ہرگز بھی ایسا نہیں ہے. اور دوسری بات, کیا میں اگر یہ کہوں میرا کسی سیاسی جماعت سے تعلق نہیں تو میرا ووٹ کا حق چھین لیا جائے گا؟ میرا پولیٹیکل رائٹ تو یہ ہے جو مجھے آئین دیتا ہے. اور پھر ایک بڑی جو دلچسپ بات ہے کہ مریم نواز صاحبہ جو ہیں وہ آج کیا کہتی ہیں, وہ آج کہتی ہیں جہاں فیصلے آئین اور قانون نہیں بلکہ بیگمات ساسوں کی پسند اور ناپسند کی بنیاد پہ ہو رہے ہوں, وہاں فتنہ اور انتشار ہوگا اور تعمیر و ترقی صرف خواب رہے گی. پہلے بھی کہا تھا چیف جسٹس صاحب, یہ پاکستان کی عدلیہ ہے, جو آئرلینڈ نہیں. یہ مریم صاحبہ آج بات کر رہی ہیں جس دن 23 اپریل ہے, لیکن 6 جنوری 2022 کو ایک آڈیو آتی ہے. وہ آڈیو مریم نواز سے متعلق ہوتی ہے اور اس آڈیو کے بعد مریم نواز صاحبہ کیا مطالبہ کرتی ہیں, کیا معافی, ذرا وہ سنیے. تو میرے سے اس بات کی معذرت کی جائے کہ میری فون کیوں ٹیپ کیا گیا. میری ایک پرسنل اور پرائیویٹ کانورسیشن تھی پرویز رشید صاحب کے ساتھ. کس کو حق تھا کہ وہ میری پرسنل کانورسیشن. اچھا, مریم نواز صاحبہ کا آپ نے گفتگو سن لی, اس سے آپ اندازہ لگا لیں وہ کہہ رہی میرے سے معافی مانگی جائے میری پرائیویسی اور اسی طرح سے, لیکن جسٹس بندیال کی سے معافی نہ مانگی جائے. چونکہ جسٹس بندیال ڈٹے ہوئے ہیں, چونکہ جسٹس بندیال مینج نہیں ہو رہے, تو یہ سبق ان کو سکھایا جانا ضروری ہے. میں ذرا منصور کی بات بتا دیتا ہوں, اور منصور کہتے ہیں کہ بات اگر گھر کی عورتوں کی ریکارڈنگ تک آ گئی ہے تو سمجھ جائیں لڑائی اب مردوں کی طرح نہیں لڑی جا رہی. میں آپ کو یہ بھی نہیں کہوں گا, بلکہ میں آپ کو یہ کہوں گا کہ مردوں کی طرح نہیں ہے, اب یہ مردوں کی طرح. بہت سارے لوگ کہہ رہے تھے شاید نہ مردوں, میں نے وہ لفظ استعمال نہیں کرنا چاہتا. دوسری جانب حکومت کیا کہہ رہی ہے؟ حکومت کہہ رہی ہے, وہ جو حکومت ہمیں کہتی ہے کہ اس کو نوٹس نہیں لینا, وہ حکومت جو ہمیں کہتی ہے کہ چیف جسٹس کو اس کو نوٹس لینے کا اختیار نہیں ہے. آج رانا ثناء اللہ ہو جائیں, ملک احمد خان ہو جائیں, ان کی پریس ٹاکس ہوئیں اور وہ ٹی وی کے اوپر براہ راست دکھائی گئی. کس کے متعلق؟ ججز کے متعلق, عدلیہ کے متعلق. اور اس میں مطالبہ یہ کیا گیا کہ جناب ان ججز کے خلاف از خود نوٹس لیا جائے اس گفتگو کے متعلق. بھلا کن سے وہ کہہ رہے ہیں؟ وہ جسٹس, چونکہ وہ کہتے ہیں جی وہ پروسیجر اینڈ پریکٹس بل جو ہے وہ نافذ العمل ہے, تو وہ دوسرے لفظوں میں یہ کہہ رہے ہیں کہ قاضی فائز عیسیٰ صاحب اور جسٹس طارق مسعود صاحب آپ از خود نوٹس لیں. کس چیز کا؟ چیف جسٹس کی فیملی کا. ان کا جرم کیا ہے؟ ان کا جرم یہ ہے کہ انہوں نے نجی گفتگو کی ہے, اپنے گھر میں بیٹھ کے دوست جیسی مرضی باتیں کریں. اب دوسرے نمبر کے اوپر چل کے اصل میں نجی گفتگو کا مسئلہ نہیں ہے, مسئلہ یہ ہے کہ جسٹس بندیال بات کیوں نہیں سن رہے, جسٹس بندیال مینج کیوں نہیں ہو رہے, ان کی مرضی کی باتیں کیوں نہیں سن رہے. اس لیے جسٹس بندیال کو گرایا جانا ضروری ہے, لیکن جسٹس بندیال کو یقین ہونا چاہیے پوری قوم ان کے پیچھے کھڑی ہے. اپنا بہت سا خیال رکھیے گا. خدا حافظ.